ट्रीटमेंट हुआ स्टार्ट। दिल में डर भी बहुत था। क्या ट्रीटमेंट हुआ सक्सेसफुल? अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक आप लोगों की दुआओं के साथ। जी फाइनली वो वक्त आया कि जब जी हम लोग डॉक्टर के पास गए। उससे पहले डॉक्टर ने हमें कुछ टेस्ट वगैरह लिख कर दिए थे। कुछ टेस्ट होने थे जो कि उन्होंने हमें इसलिए लिख कर दिए थे कि ताकि पता चल सके कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं मेरी या मेरे हस्बैंड की। तो उस हवाले से उन्होंने हमारी रिपोर्ट्स वगैरह कुछ करवाई थी। तो वो खैर रिपोर्ट्स में भी बस वो कहते हैं ना, जिन दिनों हमारे घर में ये इशू चल रहा था कि भाई आईवीएफ करवाना है या नहीं, उन दिनों हमने कहा चलो जी कुछ ना कुछ तो करवाएं। तो हमने क्योंकि बस एक दिमाग हमारा माइंड सेट हो गया था कि हमने आईवीएफ मोस्टली करवाना ही करवाना है। तो जी खैर हमने कहा कि जी आईवीएफ तो करवाना ही है, तो क्यों ना जब तक घर वाले एग्री होते हैं, बाकी मामलात वगैरह डिस्कस हो रहे हैं, तो क्यों ना हम लोग अपने टेस्ट वगैरह करवा लें। मुझे आज भी अच्छी तरह से याद है कि हम लोग छोटा सा वाक़या बता रही हूँ। वही बात है, वक्त वक्त की बात होती है। इंसान कहते हैं ना, कुछ लोग बड़े आराम से बोल देते हैं कि हाँ जी ये इंसान चेंज कैसे हो गया, पहले तो ये इंसान ऐसा नहीं था। मैं ये कहती हूँ लोग इस चीज़ पे फोकस नहीं करते कि अगर ये इंसान चेंज हुआ है तो इस चेंजिंग की वजह क्या है। तो खैर हम लोग गए थे टेस्ट करवाने उसी हॉस्पिटल जहाँ हमारा आईवीएफ ट्रीटमेंट स्टार्ट होना था। हम वहाँ गए तो हमें ये था कि हमें रिपोर्ट्स करवानी थी कुछ। तो मेरे हस्बैंड की बायोप्सी की टेस्ट होने थे, तो इसलिए हम लोग गए थे क्योंकि उनकी बायोप्सी होनी थी। और बायोप्सी आप लोगों के बहुत से लोगों के दिमाग में क्वेश्चन होगा कि जी बायोप्सी क्या होती है। तो बायोप्सी में आप लोगों को ये बता दूं कि जो मैन हजरात होते हैं, जो आदमी होते हैं, उनकी कुछ इश्यूज़ वगैरह होती हैं, वेंस वगैरह होती हैं जो ब्लॉक हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो स्पर्म्स होते हैं वो आगे कन्वर्ट नहीं होते, जिसकी वजह से हमें औलाद नहीं होती। तो ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं होता, ये नॉर्मल सा इशू होता है। बट ये होता है कि वो वेंस वगैरह इतनी वहाँ होती हैं ना कि उसके लिए डॉक्टर कन्फर्मेशन नहीं कर सकता कि हाँ जी आपकी कौन सी वेन ब्लॉक है। खैर हम गए वहाँ, कुछ टेस्ट होने थे। हम वहाँ गए तो हम घर से, मतलब घर से जो पैसे हम लेकर गए थे ना, वो इतने थे कि जस्ट हमारे टेस्ट के लिए ही थे। तो आगे जब हम गए तो जब हम रिसेप्शन पे गए तो वहाँ पर जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था, मतलब कि जो हमारे पास अमाउंट थी ना उससे भी ज़्यादा थे। मैं वही कहती हूँ बहुत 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 ज़्यादा मुश्किल वक्त था ये जो आईवीएफ वाला था। बट वही बात है कि मुझे नहीं पता कि अल्लाह को क्या मंजूर था क्या नहीं। बट खैर हमने फेस किया। रिसेप्शनिस्ट ने बोला कि भई आप पेमेंट जमा करवाएं और ताकि आपके टेस्ट वगैरह हो सकें। हमने कहा कि अब हमने देखा तो हमारे पास पैसे सही नहीं थे पूरे, तो हमने उनसे थोड़ा टाइम मांगा। फिर मेरे हस्बैंड मुझे वहीं छोड़कर हॉस्पिटल में ही खुद घर वापस आए स्लिप लेकर, और घर वालों को स्लिप दिखाकर और पैसे यहाँ से अरेंज करके फिर लेकर गए और फिर हमने वो टेस्ट करवाया। मतलब कि आईवीएफ में बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस थी जो कि हमने बहुत ज़्यादा फेस किए हैं। मैं वही कहती हूँ, शायद अभी मैं उस तरह से बयान भी नहीं कर सकती और मैं बता भी नहीं सकती, शायद अब कुछ तो मुझे याद भी नहीं है शायद। बट खैर वक्त था, गुज़र गया। और वो कहते हैं ना, हर अच्छा बुरा वक्त गुज़र जाता है पर लोग याद रहते हैं। खैर हमने जब ये करवा ली थी, उसके बाद जो अगला मरहला था, हमारे टेस्ट वगैरह हो गए थे तो हमें डॉक्टर ने
ڈاکٹر سے اپوائنٹمنٹ لیا اور ہمیں ڈاکٹر نے بلایا کیونکہ انہوں نے کچھ سپلیمنٹس وغیرہ دینی تھی ہمیں، اور پھر یہ تھا کہ انہوں نے ہمیں ڈیٹ دینی تھی کیونکہ ان لوگوں کا ایک وہ کہتے ہیں نا ایک پیکیجز اسٹارٹ ہو رہے تھے جو کہ انہوں نے آئی وی ایف کے لیے کچھ لوگ مختص کیے تھے جن میں سے ہم لوگ بھی تھے. بس ہمیں یہ بینیفٹ تھا کہ وہ کم رینج میں ہو رہا تھا. خیر جب ہم ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے ہمیں کچھ سپلیمنٹس وغیرہ لکھ کر دیں. میرے ہسبینڈ کی بایوپسی تھی تو بایوپسی کروائی. بایوپسی کے ذریعے انہوں نے یہ تھا کہ جو میرے ہسبینڈ کے مطلب بایوپسی میں یہ ہوتا ہے کہ کٹ لگا کر جو بیک پہ اسپرمز ہوتے ہیں نا ان کو اٹھاتے ہیں اور وہ انہیں پھر وہ لوگ سیو کر لیتے ہیں. تو وہ بایوپسی ہونی تھی، وہ مطلب ایک طرح سے آپ کا آپریشن ہوتا ہے. تو ایک دن میرے ہسبینڈ کا وہ ہوا تو انہوں نے پھر 2-3 دن جو تھا وہ جو اسپرمس تھے نا ان کو انہوں نے فریز کر دیا تھا. مطلب اب میں اتنی تو گارنٹی مطلب نہیں بالکل ہی وہ تو نہیں بتا سکتی نا کہ ان کی کیا لاجک ہوتی کیا نہیں، پر یہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو اتنا بتا سکتی ہوں جو ہمیں ہمارے اس میں علم میں ہے یا جو بھی، کہ وہ انہیں فریز کر دیتی ہیں. انہیں اس لیے فریز کرتے ہیں تاکہ وہ ان کی ٹیک کیئر کر سکیں اور دیکھ سکیں جی ہاں جی وہ کتنے پاورفل ہیں. خیر اس کے بعد یہ تھا کہ تقریباً ہفتہ مجھے انجیکشنس لگنے تھے. وہ اس لیے کیونکہ یہ ہوتا ہے نا جو ہماری آئی وی ایف کے لیے ایگز ہوتے ہیں جو انہیں صحیح کنڈیشن میں آپ انہیں بڑا کرنا ہوتا ہے ڈاکٹرز نے، جس کی وجہ سے ہمیں یہ ہوتا ہے کہ آنے والے جو وقت ہوتا ہے نا اس میں جب اسپرمس کو ایگز کے ساتھ وہ کرتے ہیں نا کیا کہیں گے انہیں، ایگز ہوتے ہیں اور ایمبریوز ہوتے ہیں نا ان کو جب وہ کرتے ہیں ایگز اور اسپرمس جب آپس میں ملتے ہیں تو پھر ایک مطلب آئی وی ایف کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے انہیں یہ تھا کہ جو میرے ایگز تھے ان کی ایک گروتھ چاہیے تھی جو کہ انہیں چاہیے ہوتی ہے. اب کیا گروتھ ہوتی ہے وہ ڈاکٹرز ہی جانتے ہیں. خیر وہ یہ تھا کہ ڈیلی مجھے ایک انجیکشن لگ رہا تھا، وہ بھی پیٹ میں. اسے یہ ہوتا ہے اس انجیکشن کو فکس ٹائم پر لگانا ہوتا ہے اور اس کا فکس ایک ہی ٹائم رکھنا ہوتا ہے اور وہ ڈیلی بلا ناغہ لگنا ہے آپ کو. تو خیر بہت ہی زیادہ میں وہی بولتی ہوں، میں اگر اپنے ہسبینڈ کی بات کروں تو انہوں نے بھی بہت سی تکلیفیں دیکھی ہیں اس آئی وی ایف کے لیے، کیونکہ بایوپسی کرانا بہت مشکل کام ہے. جو لوگ بایوپسی کو جانتے ہیں وہ واقعی میری بات سے ایگری کریں گے. اور یہ تھا کہ میں نے جو انجیکشنز لگائے اس سے مجھے گھبراہٹ اور ایک پین فل ہوتا ہے پروسیجر وہ سارا، بٹ وہ کہتے ہیں نا اس پین کے پیچھے ایک امید تھی نا، تو اس امید کے لیے ہم لوگ وہ کہتے ہیں نا یہ جو پین تھا ہمیں وہ اس کو کچھ بھی نہیں لگ رہا تھا. ہمیں بس یہ ایک تھا کہ ایک اسٹرگل ہماری یہی تھی کہ بس اللہ کسی بھی طرح ہمیں اتنی بڑی خوشخبری سے نواز دے، بس ہمارے لیے اس وہ کہتے ہیں نا محرومی سے زیادہ تکلیف نہیں ہے یہ ہے. پھر ہمیں یہ تھا سپلیمنٹس ہم لوگ کھا رہے تھے میں اور میرے ہسبینڈ بھی، اور یہ تھا ہسبینڈ کو یہ ڈاکٹر نے اسپرمز لے لیے تھے ان کے سیو کر لیے تھے، اور باقی میرے جو تھا جو انجیکشنز کا جو پروسیجر تھا وہ چل رہا تھا کنٹینیوسلی. خیر پھر یہ تھا کہ ہم لوگ ساتھ ساتھ جو تھا میڈیسنس وغیرہ یوز کر رہے تھے. کچھ سپلیمنٹس تھیں جس میں ایک فولک ایسڈ تھی اور ایک اور فولک ایسڈ تو مسٹ ہوتی ہے نا آئی وی ایف میں، یا آپ ویسے بھی آپ دیکھیں تو فولک ایسڈ لیڈیز کو موسٹلی دی جاتی ہیں. خیر یہ سب ابھی ہمارا ٹریٹمنٹ اسٹارٹ ہو گیا تھا. فائنلی ہمیں کچھ تھوڑی سی امید ہو گئی تھی کہ شاید بس سب اللہ نے ہماری سن لیا اور اللہ آگے بہترین فیصلے کرے گا. تو اب بس آگے کا جو تھا آگے کا یہ تھا کہ جی کب وہ
ٹرانسفر کریں گے اسپمس وغیرہ، تو بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھے ہم لوگ اور بہت ہی زیادہ خوش بھی تھے